to satisfy their crave. तो आप एट द रिसीविंग एंड यानी कि ग्राउंड लेवल पे आपको ये चीजें जज करनी है अच्छी तरह से। वहां बैठे हैं, आपको ये चीज जज करनी है कि ये जो मेरे पास पेशेंट आया है ये एक जेन्युइन पेशेंट है या किसी गलत हाथ में मैं दवाइयां में दे रहा हूं। ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है, ये आपकी बहुत बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको देखना है कि देखिए आपको ये इंश्योर करना है कि किसी भी गलत हाथ में दवाई ना पड़े, और एट द सेम टाइम आपको ये भी इंश्योर करना है कि कोई जेन्युइन पेशेंट सफर ना हो। ये बहुत ही ब्लीक एक ब्रिज बन जाता है गैप, यहाँ पे आपका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी तरह से प्रेस्क्रिप्शन में आपको अपने तजुर्बे के हिसाब से ये भी देखना है कि ये दवाइयाँ कंपैटिबल हैं कि इससे पहले। कभी कभार क्या देखिए ये जो है एरिया ये गांव देहाती लोग ज्यादा हैं, यहाँ पे हिली एरियाज हैं, इसलिए उनके पास ज्यादा उतना तजुर्बा नहीं होता या पढ़े लिखे नहीं है, तो वहाँ वो कुछ ना कुछ गलतियां हो जाती हैं उनसे। कभी कभी प्रेस्क्रिप्शन एक दूसरे की ले आते हैं, पता नहीं होता उनको, तो वो आपको चेक करना है कि उनसे पूछना है आप यही नाम है आपका, एड्रेस यही लेते हो, फिर उसको जो है आपको क्या प्रॉब्लम है, आप कोई और दवाई तो नहीं ले रहे, कहीं ड्रग इंटरेक्शन तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि वो रियली बता भी नहीं पाते डॉक्टर्स को। इन चीजों का ख्याल रखना है, तो बड़े हादसे होने से टल जाएंगे। हम जो है एकजुट होकर अगर इकट्ठा इस नशे की वबा के खिलाफ हम काम करेंगे तो इंशाल्लाह ये कल हो जाएगा। स्टोरेज कंडीशंस ऑफ मेडिसिन, स्टोरेज कंडीशंस पे बहुत ज्यादा ध्यान दूंगा। कुछ मेडिसिन पे लिखा होता है स्टोर एट ए कूल प्लेस, उसको जो है रेफ्रिजरेट करने की जरूरत नहीं है, ना ही रेफ्रिजरेटर में रखने की जरूरत है। अगर उस पर कोल्ड प्लेस लिखा है तो आपको जो है वो रेफ्रिजरेटर में रखना है, वो फ्रीज करने की जरूरत नहीं है। ये ध्यान रखना है रेफ्रिजरेटर में रखना है, नीचे वाले शेल्फ पे, लेकिन फ्रीजर में नहीं रखना है। रेफ्रिजरेटर के पीछे भी बैक साइड वाली शेल्फ पे डायरेक्ट सनलाइट पे भी कोई मेडिसिन नहीं रखती है। ये बात ध्यान से आप रखें, अक्सर जगह ये मैंने नोट किया कि डायरेक्ट सनलाइट पे जो है कोई अर्ज नहीं है, लेकिन दवाई जो है मेडिसिन ऐसा ब्लिस्टर्स, स्ट्रिप्स या सिरप बोटल्स वगैरह वो उनको जो है डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें। देखिए पेशेंट के जो सेक्रेट्स हैं रिलेटेड टू हिज मेडिकल कंडीशन, वो या तो वो डॉक्टर के पास रिवील होते हैं या फिर आपके पास हो जाते हैं, क्योंकि वो आपसे मेडिसिन लेने आते हैं। तो ये आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि पेशेंट के सेक्रेट्स किसी से आप शेयर नहीं करते। आपको समझ आ रही है मेरी बात? ये कुछ पॉइंट्स हैं, आप इसको अच्छी तरह से नोट कर लें। और आज जो ज्यादा वक्त ना लेते हुए आपका, मैं आपको फॉर्म आपने दिया है, हमने भी दिया है, फार्मेसी रेगुलेशन प्रैक्टिस रेगुलेशन 2015 में फार्मासिस्ट ओथ रखा है, तो वो आपको समझना पड़ेगा। वो इंग्लिश में है। मैंने एडिशनल वर्दी डिप्टी कमिश्नर अन्ना से रिक्वेस्ट ये परमिशन लेता हूं कि मैं इनको ओथ दिलाऊं। एवरीबॉडी स्टैंड अप। और संजीदगी से अहद लेता हूं कि मैं खुद को इंसानियत की खिदमत में फार्मेसी का इल्म इंसानियत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करूंगा। मैं इंसानी जिंदगी के तई इंतहाई एहतराम को बरकरार रखूंगा। सियासत या समाजी हैसियत को अपने फर्ज और मरीज के दरमियान हावी होने की इजाजत नहीं दूंगा। मैं अपने पेशे को पुरवकार और इखलाकी एहसास के साथ अमल में लाऊंगा। मरीज सेहतयाबी हो। मैं मरीज के राजों का एहतराम करते हुए इन्हें राज ही रहने दूंगा। मैं अपनी ताकत के मुताबिक फार्मेसी के पेशे की इज्जत और अजीम रिवायत को बरकरार रखूंगा। क्योंकि ये प्रोग्राम हमने नशा में और जोड़ना चाहूंगा
کہ میں اپنی پوری طاقت اور اپنی پورے علم نشے کی وبا کے خلاف دن رات لڑوں گا. پیغام ہے نشہ تو حرام ہے, آپ سب کو بولنا پڑے گا. قرآن کا پیغام ہے, قرآن کا پیغام ہے, ہر مذہب کا اعلان ہے, ہر مذہب کا اعلان ہے, انسانیت کا پیغام ہے, نشہ حرام ہے. آئی ول ریکویسٹ مسٹر افتخار صاحب, پریزیڈنٹ اننت ناگ کرسچن ڈسٹریبیوٹرز ایسوسیشن, مصطفیٰ صاحب اور باقی ڈرگ ایسوسیشن کے حضرات اور اپنے کیمسٹ حضرات سے, یہ سب سے بڑیا یونٹ ہمارا ہے, کیونکہ انہوں نے کووڈ کو چھوڑ کر ہیپاٹائٹس سی, جب یہاں بریک آؤٹ ہوا ہیپاٹائٹس سی کا, انہوں نے اتنا رول اپنا ادا کیا کہ وہ قابل مطلب تعریف ہے. اس ایسوسیشن نے, اس یونٹ نے, ہمارے یونٹ نے, جو کشمیر اس وقت پریشان تھا کہ ہیپاٹائٹس سی کی وبائی بیماری اتنی پھیل چکی تھی کہ ہر کوئی, ان کا رول یہ رہا اس وقت. یہ بھی ہوا تھا جب کبھی کسی لڑکے کا رشتہ آتا تھا یا لڑکی کا رشتہ آتا تھا, پہلے دیکھتے تھے کہ ساگام سے اوپر ہے یا ساگام سے نیچے ہے. یہ واقعات ہوئے, اس میں ان کیمسٹ بیماری کے لت کو یا اس علاقے سے ہی کھدیڑ دیا. اسی طرح میں ان کیمسٹ حضرات سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی ڈپارٹمنٹ کو یہ دکھانے کے لیے نہیں, اپنے اس علاقے کی عزت آبرو بچانے کے لیے ہمیں اس نشے مکت ابھیان کا پورا خیال رکھنا ہے. اور ساتھ میں ہی میں ان کیمسٹ حضرات کے ساتھ یہ نشہ مکت بھارت کی ابھیان تھا, اس میں ہم نے ڈور ٹو ڈور لے کر مصطفیٰ صاحب, عاشق صاحب ہمارے ساتھ کر علاقوں میں جا کر ہم نے اس مہم کے خلاف بہت محنت کی ہے. ٹھیک پریکٹس کیا چھ, غلط پریکٹس کیا چھ, ات مز ونی ایمفیسز ونکس دِوان مور اینڈ مور ایمفیسز, سو دیٹ اس گژھو تھوڑا بیٚیہِ اویئر, اَسہِ پنٕنۍ ریسپانسبلٹی تہٕ رول اتھِ. ایٹ لیسٹ کرو أسۍ ڈِمارکیٹ پنُن پروفیشن. یہِ نہ چھُنہٕ آرڈنری آرٹِکل آف کامٲرٕس أسۍ کٕنان کینٛہہ, یہِ نہ چھُنہٕ ٲلوٕ گنڈٕ کٕنٕنۍ کینٛہہ, یہِ نہ چھُنہٕ سبزی کٕنٕنۍ کینٛہہ, نہ چھُنہٕ کپُر کٕنُن کینٛہہ. سید نذیر اسلام صٲبن ووٚنوٕ تۄہہِ اکھ, اٹ از سیکنڈری. پرسنل گریٹیفکیشن, فائنینشیل گریٹیفکیشن از سیکنڈری, فرسٹ اٹ از اے پروفیشن. کیمسٹ بھائی ہیں میرے تحصیلدار صاحب اور ڈپارٹمنٹ کی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دپان اکہ دۄہ ٲسۍ سٮ۪ٹھاہ دوس زٕ, دپان یِمن اوس واریاہ پانہٕ ؤنۍ نا دوستانہٕ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ. دپان اکہ دۄہ دوٚپ أکۍ دوستن بیٚیِس دوستس, دوٚپنس ہے پھلٲنۍ جایہِ چھُ نفر اکھ, تس تن یہِ شامس أکِس گنٹس لاگان کتھن, أمِس کیٛاہ چھُ گرِ مےٚ باسان أمِس چھُ کٕنس تل خزانہٕ, شک باسان أمِس چھُ تتہِ نہٕ حظ. بہٕ کڑٕہا سُہ أمِس سُہ خزانہٕ, مگر اتھ لگہِ ٹایم ژٲلِس شام گنٹہٕ گنٹہٕ لاگان یہِ کتھن, نتہٕ چھُ یہِ آسان ہُشار. دپان یہِ پروسیس گٔے سٹارٹ, رٮ۪تھ تہِ گوٚو, ڈۄڑ رٮ۪تھ تہِ گوٚو, مگر یُس یہِ دوس تُہُنٛد اوس, ییٚمِس نفرس وۄنۍ یہِ کتھن اوس لاگان, اہنٛدِ اتھ صحبتس منٛز روٗدِتھ گوٚو یہِ واریاہ مُتٲثر. دوٚپُن یہِ نفر چھُ یوٗتاہ جان, مےٚ پزِ نہٕ أمِس دھوکہٕ دیُن کینٛہہ. اکہِ دۄہ کٔر أمۍ ہٮ۪متھٕے تہٕ دوٚپنس تل بہٕ ونہٕ ژےٚ کتھا اکھ, مےٚ حظ چھُ دوس, تٔمۍ ووٚن مےٚ یِتھ کٔنۍ تہٕ بہٕ چھُس ژٕ لاگان کتھٕ. سُہ چھُ گژھان ژےٚ یِتھ کٔنۍ گرٕ, ژےٚ چھُ کیٛاہ تھام تتہِ گرِ کٕنس تل, سُہ چھُ سُہ کڑان أمۍ سٕنٛدِ دنٛدس تل اوٚنمُت. دوٚپنس اگر ژےٚ بہٕ کتھ اکھ ونٕے, بہٕ چھُسٕے نہٕ تتیُک, مےٚ چھُنہٕ گرے تتہِ. یہِ گوٚو وۄنۍ تشویشس منٛز. وۄنۍ ییٚلہِ دوٚیمہِ دۄہ گژھنُک وقت آو, یہِ ووٚتھ تہٕ گوٚو کوٚت, اوس نا أمِس دوستس نِش گژھُن, درٛاو, مگر یہِ پھِر اروَتے واپس. دوٚپُن بہٕ دِمہٕ پننہِ گرِ نظر. دپان ییٚلہِ گرِ وُچھ, أمۍ وُچھ پننُے گرِ کٕن أمِس أمسٕے دوستس کھنان. ونُن چھُ مےٚ یہِ کہِ تۄہہِ چھو سارنٕے پتہ, تُہۍ چھِو زِ عزت ایکسپیرینسڈ چھِو, تۄہہِ چھُو پانہٕ تہِ وٕچھمُت یُس زن یہِ اکھ گوٚو پیشنٹ چھُ کانٛہہ, أمِس چھُ کانٛہہ دوا دیُن, أمِس چھِ پرٛیسکرپشن, أمِس کیٛاہ رُکاوو أسۍ, أمِس ہٮ۪کو نہٕ رُکٲیِتھ کینٛہہ, کیٛازِ کنٹرولر چھُ اَسہِ ڈپارٹمنٹ چھُ, یِم زن اتھ پٮ۪ٹھ پوٗرٕ پٲٹھۍ نظر گُزر چھِ تھاوان.
مگر بیاکھ یُس زن اَسہِ اکھ مافیا سٹارٹ چھُ اکھ کاربار اکھ سٹارٹ چھُ کران یہ کاربارس أمِس مقصد کیٛاہ چھُ أمِس آسان یِتھ کٔنۍ راتھ آسِوٕ شاید تۄہہِ پوٚرمُتٕے نایڈوہٕچ سُہ اموٗل پوٚر نا تۄہہِ راتھ تتہِ کیٛاہ گوٚو تتہِ ٲسۍ سُہ بناوان سُہ گٮ۪و انان اورٕ یورٕ گٮ۪و ٲسۍ بران اتھ اموٗلس منٛز ٲسۍ کٕنان سُے یعنی سب سٹنڈارڈ گٮ۪و کٕنان اموٗل کِس قۭمتس یِتھے کٔنۍ چھو تۄہہِ پتہٕے کہِ یُس زن وٕنکیٚنس سٲنِس یتھ سماجس منٛز اگر تۄہہِ ڈسٹرک اننت ناگس منٛز وٕچھو مےٚ باسان تقریٖبن چھِ أسۍ وٕچھان ہفتس منٛز اکہِ لٹہِ اکھ کیس گژھان فلٲنۍ جایہِ چھُ نوجوان اچانک حٲدثہٕ یِتھ کٔنۍ کوٚرُن آبس گوٚو ہُتھ کٔنۍ کوٚرُن مگر اگر تۄہہِ یاد آسہِ آز برونٛٹھ 20 ؤری 15 ؤری یا تُہنٛدِ وقتہٕ امہِ ساتہٕ اوس نہٕ یہِ گژھان کینٛہہ یِم اچانک ٲسۍ نہٕ یِم ڈیتھ گژھان کینٛہہ وجہ کیٛاہ یہِ آو ییٚمہِ ساتہٕ پوسٹ مارٹم چھُ میکسِممن ہٕنٛز راے چھِ یِہے کہ یِمو چھِ آسان یِم ایڈکٹس تہِ ونو نہٕ یِمن کینٛہہ یِم چھِ بیسِکلی آسان وِکٹم وِکٹم کُس چیٖز چھُ یِمن بناوان وِکٹم چھُ یِمن بناوان ییٚمِس زن اتھ کاروبار چھُ کرُن بیاکھ اکھ دِمہٕ بہٕ مثال اکھ أسۍ چھِ وٕچھان بہٕ اوسُس اننت ناگس منٛز پتہٕ اوس نا چھُ آسان یہِ کرپشنُک چھُ آسان ماحول کُنہِ کُنہِ آفسس منٛز پتہٕ اوسُس بہٕ کُنہِ ساتہٕ انان یِم انجیٖنرِنٛگ وِنٛگ پانہٕ ناد دِتھ بہٕ اوسُس دپان ہتا تُہۍ چھِو کران یہِ کرپشن مگر تُہۍ کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ کران ییٚلہِ وٕچھان لچھس رۄپیس بنوو ایسٹِمیٹ أمِس میٲنِس انجیٖنرس کوٗتاہ دِوان یِم 10% تہٕ 20 تہِ دِتنس 70% کُس کھٮ۪وان ٹھیک نا چھُنا لچھٕچ کٲم وۄنۍ وَنو 15 لچھ بنے اتھ منٛز 10% گٔے 5,000 20% گٔے 10,000 تہِ 40,000 کٔمِس فٲیدٕ اچھا کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ کران پنٕنۍ قبر زالان نہٕ کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ خۄدا دِیِن نجات وۄنۍ ییٚلہِ صُبحس پھسہِ کُنہِ جایہِ پھسِو تتہِ کُس بچایس تتہِ چھُنہ أمِس یۄس یہِ ایسٹِمیٹ لاگہِ بنو ہُمہِ سُنٛد کٔمِشن تہِ پنُن کٔمِشن تہِ بیٚیہِ اتھ پٮ۪ٹھ لگے انٹرسٹ یہِ چھُ أمِس واپس دیُن یہِ چھُ أمِس سورُے واپس بنُن یِتھے کٔنۍ چھُ اسہِ منٛز چھِ أسۍ وٕچھان یتھ سماجس منٛز یُس زن اسہِ وٕچھ کہِ گورمنٹ چھُ وٕچھان ونکیٚنس یِم زن اسہِ ڈفرنٹ ایجنسیز چھِ رِپوٹڈلی چھِ ونکیٚنس وٕچھان أسۍ چھِ بوگس کمپنیٖز تہِ یِوان بیسِکلی چھِ تِم دِوان سانٮ۪ن یِم زن کیمسٹ چھِ تِمن چھِ دپان صرف پنُن فیٖلڈ بناونہٕ بوگس دوا آسان یا تِم دوا آسان یِم زن نشہٕ بننٕکۍ دوا چھِ آسان تِکیازِ تِمن چھُ پنُن بِزنس آسان برونٛٹھ کُن پکناوُن یوٗز چھِ تِم کران اسہِ گوٚو نمبر 1 نمبر 2 ییٚمِس یہِ کاروبار کرُن چھُ أمِس کتھ پٮ۪ٹھ چھِ نظر آسان أسۍ ونو نا سٲری کینٛہہ ڈرگ سٲری ڈرگس أسۍ کرو بندٕے أمِس کتھ پٮ۪ٹھ چھِ نظر آسان أمِس چھِ آسان رۄپے بناونس پٮ۪ٹھ أمِس چھُ پروفٹس پٮ۪ٹھ آسان نظر مگر پروفٹ خٲطرٕ اگر وٕچھو اسٲمۍ کۄس أمِس آسان پروفٹ خٲطرٕ چھا أمِس اسٲمۍ امہٕ تہٕ ممکا نہ امہٕ تہٕ ممکا چھُنہٕ سُہ کیٛاہ دی سُہ چھُ رۄپیس 500 دِنان دۄہس سُہ کھٮ۪یا عیالس کِنہٕ ڈرگ دی بیسِکلی چھُ آسان أمِس لانگ رنہِ منٛز ٹارگیٹ یُس زن ایفلنٹ کلاس آسہِ یُس زن اِکنامِکلی ویل آف کلاس آسہِ سوسایٹی منٛز یِہُے چھُ أمِس ٹارگیٹ تِکیازِ أمِس اگر صبحس یہِ بِزنس چھُ چلاوُن أمِس کِتھ کٔنۍ میلہِ اتھ منٛز زیادٕ آوُٹ پُٹ أمِس میلہِ آوُٹ پُٹ اَوٕ موٗجوٗبن تِکیازِ یہِ ہیٚکہِ أمِس صبحس ہٮ۪تھ اُہُنٛد بچہِ ہیٚکہِ ہٮ۪تھ یعنی یِتھ کٔنۍ اسہِ یاد چھُو تۄہہِ ییٚمہِ ساتہٕ کووِڈ گوٚو ییٚتہِ کووِڈ کیس گوٚو ییٚتہِ اکھ شاید گٔیو گۄڈٕنیتھ اسہِ سُہ سومبرٕ سایڈٕ شانٛگسس منٛز نوگام اکھ کیس تۄہہِ چھُوا یہِ اندازٕ کوئی بھی نہیں جتنی بھی اگر 10 لاکھ اننت ناگ کی آبادی تھی اس وقت 10 کے 10 لاکھ انفیکٹ ہو گئی ساری گئی کہاں سمٹومیٹک کہاں پتہ اسمٹومیٹک کسی کو سمٹمز تھے اور کسی کو نہیں تھے اتھے کن یُس زن یہ وبا چھِ أسۍ وٕچھان اگر أسۍ وٕچھو پٔتمہِ ؤری ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھ پٔتمہِ ؤری ووٚنُکھ ہے چھِ یِم کران زیادٕ پہمتھ یوٗز انجیکٹیبل چھو تۄہہِ پتہٕے سِرینج کُس چھُ اتھ لگان میکسِمم یِم بٲے چھِ ییٚتہِ نس تِمن چھِ سارنٕے پتہ تُہۍ چھِو پننہِ پننہِ لوکلٹی منٛزٕے آسان لوکلٹی منٛز چھُو تۄہہِ تقریٖباً پتہ خۄدا دِیِن نجات کُس چھُ اسہِ انسولین یوٗز کران ڈایبٹک پیشنٹ کُس چھُ
कमिस सीरीज लगा या अगर अम खतर थोड़ा सोन फ्यूचर वसूल के साथ कहता हूं अगर हम रैंडमली लेंगे सारी तकरीबन मुल्क आई रिक्वेस्ट ऑल, सबसे मेरी गुजारिश ये है कि हमारा कंट्रोलर कश्मीर डिवीजन निगर जबीन मैम हमारे बीच में आई, हमारे इस सरजमीन में उनके लिए स्वागत है। ये क्राउन ऑफ कश्मीर है, कोकरनाग इस्तकबाल है, हम इस्तकबाल करते हैं। तो हमारी ये खुशकिस्मती है कि आप यहाँ तशरीफ़ लाई और हमारी जो दीरीना मांग थी, दीरीना सोच था कि आपके साथ हम कलाम होंगे, आपके साथ इंटरेक्ट होंगे, तो हमारी जो है इस प्रोग्राम की खूबसूरती और बढ़ गई। आप सब इनके इस आने के लिए जोरदार तालियों से स्वागत करें। कुछ हॉस्पिटल्स का विजिट था जहाँ पे ये ड्रग एडिक्शन सेंटर्स हमने विजिट किए, और जो समा और जो हकीकत मैंने वहाँ देखी, मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मैं तो रोते रोते उन ड्रग एडिक्शन सेंटर से निकली हूँ, और मैंने शाम को घर में भी ये डिस्कस किया, और मुझे इंतहाई अफसोस इस बात पे हो रहा है कि हमारे बच्चे किस तरह इस लत में पढ़कर किस तरह स्पॉइल हो रहे हैं। यू विल बी शॉक टू हियर दिस। वहाँ पे कुछ बच्चे मैंने एडमिट पाए जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे थे। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। मैं आपको बता दूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन होना मतलब किसी मेडिकल कॉलेज या किसी इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन होने से कम नहीं है। जिन बच्चों का 98% कट ऑफ होता है, जिन बच्चों का 97% कट ऑफ होता है, उनका DOB में दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन होता है। और वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे थे जो फाइनल ईयर में आके इस लत में कॉलेज ही छोड़ गए, उनका एडमिशन कैंसिल हो गया। इंसानियत का पैगाम है, नशा तो हराम है, नशा तो हराम है। इंसानियत का पैगाम है, नशा तो हराम है। कुरान का फरमान है, नशा तो हराम है। हर मजहब का पैगाम है। आप लोगों को तो पता ही होगा, ड्रग उस सब्सटेंस को कहते हैं जो कोई डिजीज क्योर करे। तो ड्रग की दो माने हैं, एक तो वो ड्रग है जो एडिक्शन के लिए यूज़ होता है, एक तो वो ड्रग है जो ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होता है। ट्रीटमेंट के लिए जो ड्रग यूज़ होता है उसको मेडिसिन भी कहते हैं, और जिसको आप ड्रग कहते हैं तो वो ड्रग एडिक्शन के लिए यूज़ होता है। आपका बहुत पुराना तजुर्बा है, ये ड्रग फैला कैसे यहाँ पे? क्या इसके लिए डिपार्टमेंट की जो हम कहेंगे नेग्लिजेंस या लापरवाही इसमें नहीं आ सकती है सामने? नहीं, इसमें ये नहीं है, डिपार्टमेंट की नेग्लिजेंस तो सामने नहीं है, क्योंकि आजकल का जो ड्रग एडिक्शन होता है ये बिकॉज ऑफ मेडिसिन केमिस्ट्स की वजह से नहीं हो रहा है। ये इस वक्त बाकी ड्रग सब्सटेंस यूज़ होती है जिसकी वजह से ये एडिक्शंस होती है। क्या वो एक खतरा नहीं है कि जो बगैर लाइसेंस के मेडिकल शॉप पर चढ़ा या फार्मासिस्ट है यहाँ पे, और या किसी जगह पे जो फार्मासिस्ट है उसकी लाइसेंस दूसरी जगह इस्तेमाल की जाती है? इसके लिए आपके क्या नॉर्म्स है? नहीं, ये तो अब हो ही नहीं सकता है। आप लोगों को तो पता है, अभी डिपार्टमेंट ने ये कैमरास लगाए हुए, CCTV कैमरास लगाए हुए हैं। ये तो इसी बात की कड़ी है कि ताकि रेगुलरली ड्रग डिपार्टमेंट ये चेक कर ले कि इस महीने क्वालिफाइड पर्सन दुकान पे बैठा था, कब नहीं बैठा था, कब कौन सा पीरियड। हम रैंडमली इनका दुकान पे आके इनका पिछले महीने का CCTV रिकॉर्डिंग देखते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये प्रॉपर अंडर लाइसेंस नॉर्म्स ये दुकान चल रही है या नहीं चल रही। अब तो वो सवाल ही नहीं उठता है कि कोई विदाउट नॉर्म्स दुकान चलाए। रिहेबिलिटेशन के लिए आपके क्या प्रोग्राम है मैम? रिहेबिलिटेशन के लिए गवर्नमेंट के बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। मेरी तो आप लोगों से, मेरी पब्लिक से रिक्वेस्ट ये है, अगर जिनके बच्चे उनको लगता है कि वो एडिक्शन में मुलविस है, ये इसकी तरफ रागिब हो गए हैं, तो हमारे जगह जगह ड्रग एडिक्शन सेंटर्स गवर्नमेंट ने खोल रखे हैं। उनको उनके साथ डॉक्टर्स के साथ रब्ता कायम करके उनको हॉस्पिटलाइज कराना चाहिए और उनको इस लत से नजात दिलाना चाहिए। मैम, फाइनल मैसेज फॉर द यूथ हु आर इन्वॉल्व इन द ड्रग एडिक्शन? मेरी तो यही मैसेज है कि दिस
एडिक्शन, दिस ड्रग, दिस थ्रिल्स बट किल्स. अल्टीमेटली तो इसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है इसकी वजह से. इसका ये लास्ट रिजॉर्ट तो यही है कि इसे घर खराब हो जाते हैं, अपनी लाइफ खराब हो जाती है और अपनी लाइफ कंज्यूम हो जाती है. Thank you, man. Thanks.